آج پاکستان ایک دو راہے پہ کھڑا ہے. اس الیکشن میں آپ کا ووٹ, آپ کا سوچا سمجھا فیصلہ اس ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ووٹ کی بنیاد منشور, نظریہ اور پالیسی ہونی چاہیے. ہماری ترجیح کیا ہے؟ عوام کو عزت دینا, آپ کی روزمرہ مشکلات کو دور کرنا, آپ کو بنیادی سہولیات اور حقوق پہنچانا, اور حکومت میں آ کر آپ کی خدمت کرنا. کیونکہ یہ الیکشن میری ذات کو عزت دینے کا نہیں ہے, یہ میری سیاسی انا یا اقتدار کی حوس کے بارے میں نہیں ہے. یہ الیکشن آپ کے حقوق کی جنگ ہے, ایک ترقی پسند, خوشحال, بابکار پاکستان کی سٹرگل ہے. ہمارا بھوک مٹاؤ پروگرام, ہمارا کسان کارڈ, ہماری لیبر پالیسی, ہماری پانی پر پالیسی, ہماری صحت کا نظام, سب معاشی انصاف کی ضمانت ہے. وہ پاکستان جس کا وعدہ بی بی نے کیا تھا اور جو ہم نے نبھانا ہے. مل کر ہم نے پاکستان بچانا ہے.